یہ ہم جو تجھے یوں جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں، یہ ہم جو تجھے یوں جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں، ایسے تو چلی جائے گی بینائی ہماری۔ دن ایک ستم رات کرو ہو، دن ایک ستم رات کرو ہو، وہ دوست ہو کہ دشمن کو بھی تم مات کرو ہو۔ دامن پہ کوئی چھینٹ نہ خنجر پہ کوئی داغ، دامن پہ کوئی چھینٹ نہ خنجر پہ کوئی داغ، تم قتل کرو ہو کہ کرامات کرو ہو، تم قتل کرو ہو کہ کرامات کرو ہو۔ دن ایک ستم رات کرو ہو، دن ایک ستم رات کرو ہو، وہ دوست ہو کہ دشمن کو بھی تم مات کرو ہو، وہ دوست ہو کہ دشمن کو بھی تم مات کرو ہو۔ دامن پہ کوئی چھینٹ نہ خنجر پہ کوئی داغ، دامن پہ کوئی چھینٹ نہ خنجر پہ کوئی داغ، تم قتل کرو ہو کہ کرامات کرو ہو، تم قتل کرو ہو کہ کرامات کرو ہو۔ دوستوں، چائے پیتے پیتے چچا غالب کا ایک شعر یاد آیا جو انہوں نے میر تقی میر کے لیے کہا تھا۔ ریختہ کہ تم ہی استاد نہیں ہو غالب، ریختہ کہ تم ہی استاد نہیں ہو غالب، کہتے ہیں کہ اگلے زمانے میں کوئی میر بھی تھا، کہتے ہیں کہ اگلے زمانے میں کوئی میر بھی تھا۔ مطلب دوستوں کے چچا غالب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ریختہ جو پرانی اردو ہے اس کو ریختہ کہتے تھے، تم ہی صرف اس کے استاد نہیں ہو، گزرے ہوئے زمانے میں اگلے زمانے میں کوئی میر بھی تھا، کوئی خدائے سخن میر بھی تھا۔ اب جا رہے ہیں تو ایک میر کا بھی شعر سنتے جانا دوستوں، کہ ہم ہوئے تم ہوئے کہ میر ہوئے، ہم ہوئے تم ہوئے کہ میر ہوئے، اس کی زلفوں کے سب اسیر ہوئے، اس کی زلفوں کے سب اسیر ہوئے۔ ایک اور یاد آیا، بس دوستوں آپ کی جان چھوڑ دوں گا میں، فکر نہ کریں۔ شعر یوں ہیں دوستوں کہ چھوڑ کے سب دین و ایمان میر جس کے واسطے، چھوڑ کے سب دین و ایمان میر جس کے واسطے، ہم ہوئے کافر تو وہ کافر مسلمان ہو گیا۔ بہت شکریہ دوستوں، ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم دوستوں، سوچ رہا ہوں کہ مرزا غالب کا ایک شعر ہی ڈسکس کر لوں آپ لوگوں کے ساتھ۔ شعر یہ ہے دوستوں کہ کہاں میں خانے کا دروازہ اور کہاں وائز، کہاں میں خانے کا دروازہ اور کہاں وائز، پر اتنا جانتے ہیں کل وہ جاتا تھا کہ ہم نکلے، پر اتنا جانتے ہیں کل وہ جاتا تھا کہ ہم نکلے۔ دوستوں مرزا غالب یہی کہہ رہے ہیں کہ یار یہ میخانے کا دروازہ کہاں اور کہاں وائز، وائز جو ایک مولانا ہوتا ہے، عبادت گزار ہوتا ہے، زاہد ہوتا ہے، وہ کہاں شراب خانے میں میخانے میں ہیں۔ مگر دوسرے مصرے میں دیکھیے کیسے طنز کیا مرزا صاحب نے کہ مگر اتنا جانتے ہیں کہ کل وہ جاتا تھا کہ ہم نکلے، کہ وہ بھی وہاں سے گزر رہا تھا، نکل رہا تھا کہ ہم بھی نکلے۔ تو چچا غالب کی حاضر جوابی، ان کا طنز و مزاح ورلڈ فیمس ہے، اسی لیے کہتے ہیں نا، غالب نے خود ہی اپنی زبان میں کہا ہے، بزبان خود، کہ ہیں اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے، ہیں اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے، کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں اور۔ السلام علیکم دوستوں، فرحت احساس صاحب کا ایک شعر مجھے بہت ہی عزیز ہے، بہت ہی پسند ہے، وہ شعر سنانے کی جسارت کر رہا ہوں کہ ہزار طرح کے تھے رنج پچھلے موسم میں، ہزار طرح کے تھے رنج پچھلے موسم میں، مگر یہ تھا کوئی ساتھ رونے والا تھا، مگر یہ تھا کوئی ساتھ رونے والا تھا۔ دوستوں ہماری زندگیوں میں کبھی نہ کبھی ایسا مقام ضرور آتا ہے جب ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ ہم ہر چیز سے اکتا گئے ہیں۔ تو علامہ صاحب کا ایک شعر سناتا ہوں۔ دنیا کی محفلوں سے اکتا گیا ہوں یا رب،
دنیا کی محفلوں سے اکتا گیا ہوں یا رب، کیا لطف انجمن کا جب دل ہی بجھ گیا ہو، کیا لطف انجمن کا جب دل ہی بجھ گیا ہو۔ ہمیشہ آپ کو سمجھا کہ آپ اپنے ہیں، ہمیشہ آپ کو سمجھا کہ آپ اپنے ہیں، ہمیشہ آپ نے جانا کہ دوسرے ہیں ہم، ہمیشہ آپ نے جانا کہ دوسرے ہیں ہم۔ ہیں کھڑکیاں اداس تو دروازے بند ہیں کھڑکیاں اداس تو دروازے بند ہیں، اس شہر کو شہود سا دیوانہ چاہیے۔ کسی کے ساتھ گزارا ہوا وہ ایک لمحہ، کسی کے ساتھ گزارا ہوا وہ ایک لمحہ، اگر میں سوچنے بیٹھوں تو زندگی کم ہے، اگر میں سوچنے بیٹھوں تو زندگی کم ہے۔ دوستوں، عباس تابش صاحب کی ایک بڑی ہی مرصع غزل ہے جو مجھے بھی بہت پسند ہے، وہی غزل، اس غزل میں سے 4 اشعار آپ کو پیش کرتا ہوں۔ نہ پوچھ کتنے ہیں بے تاب دیکھنے کے لیے، نہ پوچھ کتنے ہیں بے تاب دیکھنے کے لیے، ہم ایک ساتھ کئی خواب دیکھنے کے لیے، میں اپنے آپ سے باہر نکل کے بیٹھ گیا، میں اپنے آپ سے باہر نکل کے بیٹھ گیا کہ آ جائیں گے احباب دیکھنے کے لیے۔ زمانے بعد بالآخر وہ رات آ گئی ہے، زمانے بعد بالآخر وہ رات آ گئی ہے کہ لوگ نکلے ہیں مہتاب دیکھنے کے لیے، کہ لوگ نکلے ہیں مہتاب دیکھنے کے لیے۔ اور ایک شعر غریب نوجوانوں کی محرومی کے نام: سنہری لڑکیوں ان کو ملو ملو نہ ملو، سنہری لڑکیوں ان کو ملو ملو نہ ملو، غریب ہوتے ہیں بس خواب دیکھنے کے لیے، غریب ہوتے ہیں بس خواب دیکھنے کے لیے۔ مجھے یقین ہے کہ تم آئینہ بھی دیکھو گے، مجھے یقین ہے کہ تم آئینہ بھی دیکھو گے، میری شکست کے اسباب دیکھنے کے لیے، میری شکست کے اسباب دیکھنے کے لیے۔ نہ پوچھ کتنے ہیں بے تاب دیکھنے کے لیے، ہم ایک ساتھ کئی خواب دیکھنے کے لیے۔ بہت بہت شکریہ دوستوں، نوجوانوں کی بے بسی کو، غریب نوجوانوں کی بے بسی کو عباس تابش صاحب نے اپنے اس شعر میں کیا خوب پرویا ہے، شعر سنیے گا۔ سنہری لڑکیوں ان کو ملو ملو نہ ملو، سنہری لڑکیوں ان کو ملو ملو نہ ملو، غریب ہوتے ہیں بس خواب دیکھنے کے لیے، غریب ہوتے ہیں بس خواب دیکھنے کے لیے۔ دوستوں، آخری مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر کی بے بسی کو ظاہر کرتا ہوا ان کا ہی یہ شعر آپ کو سناتا ہوں۔ یا تو افسر شاہ نہ بنایا ہوتا، یا تو افسر شاہ نہ بنایا ہوتا، یا میرا تاج گدایا نہ بنایا ہوتا، یا میرا تاج گدایا نہ بنایا ہوتا، اپنا دیوانہ مجھے بنایا ہوتا تو نے، اپنا دیوانہ مجھے بنایا ہوتا تو نے، کیوں خرد مند بنایا نہ بنایا ہوتا، کیوں خرد مند بنایا نہ بنایا ہوتا۔ بہت بہت شکریہ دوستوں آپ کی سماعتوں کا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم۔ عجیب ہم ہیں سبب کے بغیر چاہتے ہیں، عجیب ہم ہیں سبب کے بغیر چاہتے ہیں، تمہیں تمہاری طلب کے بغیر چاہتے ہیں، تمہیں تمہاری طلب کے بغیر چاہتے ہیں۔ باندھ رکھا ہے ذہن میں جو خیال، اس میں ترمیم کیوں نہیں کرتے؟ باندھ رکھا ہے ذہن میں جو خیال، اس میں ترمیم کیوں نہیں کرتے؟ بے سبب الجھنوں میں رہتے ہو، مجھ کو تسلیم کیوں نہیں کرتے؟
بے سبب الجھنوں میں رہتے ہو مجھ کو تسلیم کیوں نہیں کرتے؟ یہ مجھے چین کیوں نہیں پڑتا، یہ مجھے چین کیوں نہیں پڑتا، ایک ہی شخص تھا جہان میں کیا۔ دوستوں، میں اپنا ایک شعر سنانے کی جرت کر رہا ہوں، سماعت فرمائیے گا۔ شکل و صورت کا تذکرہ چھوڑو، شکل و صورت کا تذکرہ چھوڑو، روح نے منتخب کیا تم کو، روح نے منتخب کیا تم کو۔ دوستوں، آپ حضرات کی خدمت میں اپنا ہی ایک شعر پیش کرنے کی جرت کر رہا ہوں، شعر سماعت فرمائیں۔ دل کی حسرت کبھی نہ پوری ہوئی، دل کی حسرت کبھی نہ پوری ہوئی، خواب بیکار ہی آتے ہیں مجھے، خواب بیکار ہی آتے ہیں مجھے۔ دوستوں، چچا غالب کا ایک شعر سنا رہا ہوں۔ گھر میں تھا کیا جو تیرا غم اسے غارت کرتا، گھر میں تھا کیا جو تیرا غم اسے غارت کرتا، وہ جو رکھتے تھے ہم ایک حسرت تعمیر سو ہے، وہ جو رکھتے تھے ہم ایک حسرت تعمیر سو ہے۔ ہوگا کوئی ایسا بھی جو غالب کو نہ جانے، ہوگا کوئی ایسا بھی جو غالب کو نہ جانے، شاعر تو وہ اچھا ہے پر بدنام بہت ہے، شاعر تو وہ اچھا ہے پر بدنام بہت ہے۔